बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ वॉइस टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। माँ की बद्दुआ ने एक बेटे को इबरत का नमूना बना दिया। ऐसा ही एक वाकया आज हम आपके सामने पेश करते हैं। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे इस आसिफ वॉइस टीवी यूट्यूब चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए बढ़ते हैं आज के इबरतनाक वाकये की जानिब। आज फिर देर हो चुकी थी और वो अभी तक घर नहीं आया था। बेचारी बूढ़ी माँ बार बार दरवाजे की तरफ जाती और उसे खोलकर गली में झांकती थी, मगर जब उसका बेटा उसे नजर ना आता तो वो दिल पकड़कर रह जाती और उसके मुंह से बेख्तियार निकल जाता कि हाय अल्लाह, मेरा बेटा कहाँ गया। उसका बाप फौत हो चुका था। एक बूढ़ी माँ और जवान लड़के के अलावा कोई और ना था, लेकिन बेटा भी गलत लोगों से दोस्ती लगाए बैठा था और बुरे लोगों ने उसे गलत रास्ते पर डाल दिया। वो लड़का रात को देर तक घर से बाहर रहने लगा। बूढ़ी माँ ने उसे बहुत बार समझाया कि बेटा रात को जल्दी घर आ जाया करो, मैं घर में अकेली होती हूँ और खौफ महसूस होता है और हालात भी ठीक नहीं हैं। मैं घर में अकेली होती हूँ और खौफ महसूस होता है और हालात भी ठीक नहीं हैं। इसके साथ साथ तुम्हारी फिक्र भी लगी रहती है और अपनी भी परेशानी होती है, इसलिए मेरे बेटे देर ना किया करो। लेकिन वो बेटा अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता था। वो बेटा अपनी माँ की बातों को एक कान से सुनता और दूसरे कान से निकाल देता। अगर माँ की जगह कोई और होता तो कहता नहीं मानता तो जाए भाड़ में, लेकिन वो तो माँ थी। माँ अपने लखते जिगर के बगैर कैसे रह सकती थी? वो अपने लखते जिगर के बगैर कैसे खाना खा सकती थी और बेटे से पहले कैसे सो सकती थी? मोहतरम दोस्तों, आज फिर वही मामला था। रात तकरीबन सारी ही गुजर चुकी थी और अब सुबह होने वाली थी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। माँ भागती भागती दरवाजे पर गई। दरवाजा खोलकर देखा तो सामने उसका बेटा खड़ा था। माँ ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि देर हो गई तो खैर है, चलो बेटा सही सलामत घर तो लौट आया। बेटा कहने लगा, अम्मा मुझे बहुत भूख लगी है, जल्दी से मुझे रोटी ला दो, मैं भूख से मरा जा रहा हूँ। जैसे ही बेटा अंदर आया उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। माँ कहने लगी, अच्छा बेटा अच्छा, लेके आती हूँ। और माँ कहने लगी, बेटा मैंने भी अभी कुछ नहीं खाया, मैं भी तेरा इंतजार कर रही थी। मगर बेटे तू ये बता कि आज देर से क्यों आया और कहाँ चला गया था? मैं तो बहुत परेशान होकर पागल हो चुकी थी। बेटा बोला, माँ वो दोस्तों के साथ फिल्म देखने सिनेमा चला गया था। फिल्म देखते देखते देर हो गई और उसके बाद मैं दोस्तों के साथ घूमने चला गया। माँ बोली, बेटा ये तू कैसे लोगों से दोस्ती लगा बैठा है जिन्होंने तुझे गलत रास्ते पर लगा दिया है? बेटा कितनी बार तुम्हें पुलिस ले जा चुकी है और मैं अब लोगों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही। बेटा अब तो मोहल्ले वाले भी कहते हैं ये तो बदमाश की माँ है। बेटा कुछ तो ख्याल कर, तेरा बाप तो ऐसा ना था और तेरी माँ भी ऐसी नहीं है, फिर तू क्यों गलत लोगों से दोस्ती लगाए बैठा है? माँ तो सच ही कह रही थी, लेकिन बेटा उल्टी सीधी फिल्में देखकर और गलत लोगों के साथ रहकर उसका दिमाग खराब हो चुका था। माँ की प्यार भरी बातें उसे जहर और कड़वी महसूस हो रही थीं। वो सिर्फ यही चाहता था कि माँ उसे कुछ ना कहे और चुपचाप उसे खाना खिला दे। और माँ से कहने लगा कि बस कर ज्यादा नसीहतें ना कर और ज्यादा बातें ना बना। मैंने जो कहा वही कर और मुझे जल्दी जल्दी खाना ला दे वरना। जब माँ ने बेटे की ये बातें सुनी तो थर थर कांपने लगी कि मैंने सोचा भी ना था कि बेटा अब मुझे इस तरह जवाब देगा। तकलीफ के मारे वो परेशान हुई और गुस्से में आ गई और बेटे से कहने लगी, वरना तू क्या कर लेगा अपनी माँ का जिसने तुझे पाला पोसा और बड़ा किया? बेटा तुझे शर्म भी नहीं आती? जा तुझे कुछ नहीं देती, आज भूखा सो जा ताकि तुझे पता चले कि माँ को जवाब किस तरह देते हैं। माँ का अभी ये कहना ही था कि बेटा गुस्से से लाल हो गया। उस नाफरमान बेटे ने जूता हाथ में लिया और माँ को मारने के लिए दौड़ा। माँ बेचारी बचने के लिए घर से भागी, मगर घर छोटा था और गली में बहुत अंधेरा था। बिल आखिर वो बेटा माँ तक जा पहुंचा और उसको जूतों से मारने लगा। माँ ने बहुत हाथ पांव मारे, लेकिन अपने संग दिल बेटे से अपने आप को ना बचा सकी। बेटे के जूते माँ के मुंह पर लगे, दिल से आह निकली। उसी लम्हे माँ के मुंह से बेटे के लिए यूं बददुआ निकली, ऐ अल्लाह तूने मुझे बच्चा इसलिए दिया था कि आज मैं उसके हाथों से जूते खा रही हूँ। ऐ अल्लाह तू आज मुझे मौत दे दे, मैं जिंदा रहने के काबिल नहीं हूँ। ऐ अल्लाह आज मेरी जो बेइज्जती होनी थी हो चुकी, अब मुझे अपने पास बुला ले।
میں اب زیادہ جوتے نہیں کھا سکتی۔ اے میرے اللہ، جس بیٹے نے ماں کی توہین کی ہے اس کتے کو دنیا اور آخرت میں ذلیل کر دے۔ ماں کی زبان سے یہ الفاظ سن کر بیٹا لرز گیا۔ محترم دوستو، اب کیا ہو سکتا تھا؟ اس نے ماں کو وہیں چھوڑا اور سونے کے لیے چلا گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ سو چکا تھا اور کچھ دیر کے بعد اس کے پاؤں میں درد محسوس ہوا۔ اس نے سمجھا کہ معمولی درد ہے، ابھی ختم ہو جائے گا، مگر درد مزید بڑھتا گیا۔ محترم دوستو، صبح ہوئی تو وہ درد اس قدر شدید ہو چکا تھا کہ اب برداشت نہیں ہو رہا تھا اور پاؤں بھی سوج چکا تھا۔ وہ گھر سے نکلا اور بڑی مشکل سے چلتا ہوا ڈاکٹر کے پاس پہنچا۔ ڈاکٹر نے پاؤں کا معائنہ کرنے کے بعد کہا، کوئی سمجھ نہیں آ رہا کہ درد کس وجہ سے ہو رہا ہے اور پاؤں کیوں سوج چکا ہے، لہٰذا وہ مزید چیک کروانے کے لیے کسی بڑے ہسپتال میں جائے۔ اب وہ بد نصیب لڑکا لاہور کے بڑے ہسپتالوں میں گیا، مگر اب بھی کسی ڈاکٹر کو اس کی بیماری سمجھ نہ آئی۔ پھر وہ ملتان کے مشہور نشتر ہسپتال گیا۔ وہاں کے ڈاکٹروں نے بھی صاف جواب دے دیا کہ کچھ سمجھ نہیں آتا کہ ایک ہی رات میں اسے کس بیماری نے گھیر لیا ہے۔ محترم دوستو، اب اس کا برا حال ہوتا جا رہا تھا۔ پاؤں دن بدن سوجتا جا رہا ہے اور درد بھی دن بدن بڑھتا جا رہا ہے۔ بالآخر ڈاکٹروں نے مشورہ دیا کہ اس کا پاؤں دن بدن خراب ہوتا جا رہا ہے، اب اس کا پاؤں کاٹ دیا جائے۔ محترم دوستو، اس کا پاؤں تھوڑا سا کاٹ لیا گیا، مگر پھر بھی آرام نہ آیا۔ پھر تھوڑا سا اور کاٹ لیا گیا، پھر تھوڑا سا کاٹا گیا، یہاں تک کہ اس کا پورا پاؤں کاٹ لیا گیا۔ اب وہ بد نصیب لڑکا لنگڑا ہو گیا، مگر اس کی ٹانگ ٹھیک نہ ہوئی۔ جہاں سے اس لڑکے کا پاؤں کاٹا گیا وہاں پر زخم بن گیا اور اسی زخم میں پیپ بن گئی، اور وہ زخم کسی بھی دوائی سے ٹھیک نہ ہوا۔ ادھر بد نصیب لڑکے کا علاج ابھی تک جاری تھا اور ادھر اس کی دکھیاری ماں فوت ہو چکی تھی۔ بیچاری بوڑھی ماں اپنے جوان بیٹے کے ہاتھوں مار کھانے کے بعد صرف ایک ہی ہفتہ زندہ رہی، مگر ان 7 دنوں کے دوران اس بوڑھی ماں نے کچھ نہیں کھایا تھا، صرف روتی رہتی اور یہی کہتی کہ میں سمجھی تھی کہ بیٹا بڑا ہو کر خدمت کرے گا، مگر میں نے تو اس بڑھاپے میں بھی اس کے ہاتھوں کے جوتے کھائے ہیں، مجھے اپنے بیٹے کی کوئی ضرورت نہیں، یہی کہتی کہتی فوت ہو گئی۔ محترم دوستو، ماں کے مرنے کے بعد بیٹے کی حالت بہت بری ہو گئی۔ اس کی شادی ہوئی تو اس کی بیوی اسے چھوڑ کر چلی گئی، اس کے بچے ہوئے تو وہ بھی اس کے قریب نہ جاتے۔ اس ظالم شخص کی جائیداد تھی مگر اس پر بھی بیٹوں نے قبضہ کر لیا۔ ایک دکان تھی وہ بھی چھین لی گئی۔ اس طرح اس سے سب کچھ چھین لیا گیا، یہاں تک کہ جب اس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہ رہا اور نہ ہی علاج کے لیے رقم رہی تو وہ بد نصیب آدمی بھیک مانگنے کے لیے راستے پر بیٹھنے لگ گیا۔ لوگ اس کو بھیک دینے کے لیے اس کے قریب تک بھی نہیں جاتے تھے۔ جیسے کتے کو کھانے کے لیے ہڈی پھینکتے ہیں ویسے ہی اس کی طرف کھانا اچھال دیتے۔ لوگ اسے دیکھ کر کہتے کہ یہ وہی لعنتی اور بد نصیب انسان ہے جس نے اپنی بوڑھی ماں کو جوتے مارے تھے۔ اسی راستے پر وہ بھیک مانگتا رہا، اس کے زخم میں درد ہوتا رہا اور پیپ بہتی رہی اور ہر وقت اس کے زخم پر مکھیاں بیٹھی رہتی اور یہ اسی درد اور مصیبت میں ہر وقت مبتلا رہتا۔ اسی حالت میں وہ ایک ہی راستے پر 4 سال تک بھیک مانگتا رہا اور جس جگہ یہ واقعہ پیش آیا اس جگہ کا نام چیچا وطنی تھا۔ ایک دن چیچا وطنی میں ایک بزرگ آئے جن کا نام مولانا عبدالشکور دین پوری رحمت اللہ علیہ تھا۔ مولانا عبدالشکور دین پوری رحمت اللہ علیہ بہت ہی اچھی اور زبردست تقریر کرتے تھے۔ جب وہ چیچا وطنی میں آئے تو انہوں نے وہاں پر تقریر بھی کی۔ تقریر کرنے کے بعد مولانا صاحب کچھ لوگوں کے ساتھ واپس جا رہے تھے کہ راستے میں انہیں ایک آدمی ملا۔ وہ آدمی ایک چرپائی پر بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ہر طرف مکھیاں ہی مکھیاں اڑ رہی تھی، جس کے چہرے کا رنگ پیلا پڑا ہوا تھا، دانت میلے کچیلے اور بہت ہی پریشان معلوم ہو رہا تھا۔ جب مولانا صاحب اس کے پاس سے گزرے تو اس نے دردناک آواز میں کہا، مولانا صاحب ادھر تشریف لائیں، مجھے عبرت سے دیکھیں، میں ایک شیر تھا، یہ دکان اور یہ گھر سب میرے تھے، لیکن اب میں بھیک مانگتا ہوں۔ پھر اس نے مولانا صاحب کو اپنا سارا واقعہ سنایا کہ کس طرح میں نے اپنی ماں کو جوتے مارے اور میری ماں اسی حالت میں مجھے بددعائیں دیتی دیتی مر گئی۔ یہ سارا واقعہ مولانا صاحب کو سنانے کے بعد اس نے زور سے چیخ ماری اور وہیں زمین پر گر پڑا، تو پھر اٹھا اور کہنے لگا، مولانا صاحب یہ دنیا کی ذلت ہے تو پھر پتہ نہیں میری آخرت کا کیا ہوگا۔ اتنا کہا اور پھر زمین پر گر پڑا۔ اس کے بعد اس بدنصیب شخص نے آنکھیں نہیں کھولی اور بس یہی کہتا رہا، مولانا صاحب مجھ سے میرا رب راضی کروا دو، جس سے ماں ناراض ہو
اس سے اللہ بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ مولانا صاحب ذلیل ہو کر رہ چکا ہوں اور میری زندگی بھی برباد ہو چکی ہے۔ میرے ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا چھا چکا ہے۔ دنیا کی لعنت مجھ پر برس رہی ہے۔ ماں کی ایک بددعا نے مجھے برباد کر دیا۔ وہ مولانا سے یہی کہتا رہا کہ مولانا میرے لیے کچھ کرو، مگر مولانا کیا کر سکتے تھے۔ مولانا صاحب نے اللہ کی پناہ مانگی اور آگے چل پڑے۔ تو پیارے دوستو، یہاں پر آپ خود اندازہ لگائیں اور عبرت حاصل کریں کہ ماں کی نافرمانی کرنے والے پر اللہ تعالیٰ کا عذاب کس طرح نازل ہوتا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ماں باپ کا فرما بردار بنائے، آمین یا رب العالمین۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو دوسرے بھائیوں میں ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے مسلمان بھائی بھی اس ویڈیو سے عبرت حاصل کریں۔ جزاک اللہ۔